نیت کو درست کرنے
الدنيا من عندنا قوي تمام تصبح المدن النهاية عندنا تهيب بشعاري مدن النهاية عندنا بشعاري وحجة نية تجربة كذلك على الحي هذا جسم حياة الروح عقل الروح جسم ده اعتقاد جسم صنع هو جائع روح تو بقا ہے بقا ہے وہ خدا کھانے والی چیز ہی روح کو جب خرید کر لو گے تو جسم میں خود بخود درستگی آ جائے گی جسم میں خود بخود درستگی آ جائے گی سردار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں روح بیان کر دی انما الاعمال کشمیری نے کہا کہ یہ نہیں فرمایا انما الاقوال بالنیات بلکہ فرمایا انما الاعمال بالنیات شہر جہانی میں لکھا ہے کہ فعل حدود کو دلالت کرتا ہے اور عمل استمرار کو چاہتا ہے کیا بات ہاں حضور نیت کو مرتبہ کرنا